अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जावेद अहमद गामदी जो पाकिस्तान के बहुत बड़े स्कॉलर हैं, उन्होंने भी इमरान खान और बुशरा बीबी के दौरान इद्दत निकाह केस पर बयान दे दिया। उनके मुताबिक इमरान खान और बुशरा बीबी को दौरान इद्दत निकाह केस पर सजा देनी चाहिए या नहीं। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। इद्दत की पाबंदी इस्तबराए रहम के लिए है। मियाँ बीवी के रिश्ते में क्योंकि हर वक्त इस बात का इम्कान होता है कि बच्चे की तमहीद बन गई होगी, लिहाजा अगर तलाक हुई है या वफात हुई है, दोनों सूरतों में तहकीक हो जानी चाहिए कि औरत के यहाँ किसी बच्चे का इम्कान तो नहीं पैदा हो चुका। ये तहकीक कदीम ज़माने में कैसे की जा सकती थी? एक ही तरीका था, और वो ये कि अय्याम के आने का इंतज़ार किया जाए। चुनाचे अल्लाह ताला ने इसके लिए 3 अय्याम की मुद्दत मुकर्रर कर दी। 3 मरतबा औरत को अय्याम आए, फिर वो तोहर की हालत पे आ जाए तो ये उसकी इद्दत होगी। चुनाचे इसी चीज़ को सूरह तलाक में इस पहलू से भी वाज़े कर दिया कि अगर किसी खातून को अय्याम ही नहीं हो रहे तो फिर उसको कितनी मुद्दत इंतजार करना होगा। तो वहाँ पर भी अगर गौर करें तो 3 महीने की सराहत कर दी गई। बेवा के मामले में ये मुद्दत थोड़ी बढ़ाई गई है। उसकी वजह ये है कि जब हम तलाक देते हैं तो हालात का अंदाज़ा करके देने की ताकीद की गई है, लेकिन मौत का वक्त तो अल्लाह मुकर्रर करता है। नहीं कहा जा सकता कि किस वक्त फरिश्ता अजल आ जाए, तो वहाँ एहतियातन मुद्दत बढ़ा दी गई है। 1 महीने 10 दिन, 4 महीने 10 दिन की मुद्दत मुकर्रर की गई है। लेकिन तमाम आयात का अगर आप इस्तिक़सा करें तो ये बिल्कुल वाज़े हो जाता है कि असली मकसूद यही है कि औरत के बारे में बिल्कुल वाज़े हो जाए कि बच्चा है या बच्चा नहीं। इसको सामने रखकर देखिए, सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने वजाहत फरमा दी है कि जिन औरतों और मर्दों के दरमियान कभी मुलाकात ही नहीं हुई, यानी निकाह हुआ है, ताल्लुक पैदा हुआ है या नहीं हुआ, ये ज़ेर बहस अभी नहीं है, लेकिन अक्द हो गया है। तो अगर कोई ताल्लुक पैदा नहीं हुआ तो फिर कोई इज्जत नहीं हुई। चूँकि औरत और मर्द में मुलाकात नहीं हुई तो बच्चे के बारे में भी किसी शुबे का कोई इम्कान नहीं है। जब मामला वाज़े है तो फिर कोई वजह नहीं कि औरत पर ये पाबंदी आयद की जाए। जिस तरह से मर्द अगले दिन आज़ाद होता है, इसी तरह वो भी अगले दिन आज़ाद है, वो चाहे तो कहीं और निकाह कर ले। इसी तरह की सूरत उस वक्त कुरान ने बयान की जब किसी औरत के यहाँ वज़े हमल हो जाए, यानी उसको तलाक हुई या वो बेवा हो गई। दोनों सूरतों में चंद दिन बाद, चंद हफ्ते बाद बच्चे की पैदाइश हो गई। वज़े हमल हो जाने का मतलब है कि जिस मकसद के लिए इद्दत की पाबंदी आयद की गई थी उसकी जरूरत नहीं रही, वाज़े हो गया, बच्चा पैदा हो गया। अब ये बिल्कुल मुतय्यन है कि ये बच्चा किसका है, इसके बारे में किसी निज़ा का कोई सवाल नहीं है, तो अब भी इद्दत की पाबंदी खत्म कर दी जाएगी। वो हो सकता है कि 1 महीने बाद हो जाए, हो सकता है 8 दिन के बाद हो जाए, हो सकता है अगले दिन हो जाए। तो ये सारी चीज़ें जब आप सामने रखते हैं तो बिल्कुल वाज़े हो जाता है कि असल चीज़ क्या थी। असल चीज़ इस्तबराए रहम था। अगर जो कुरान ने हुक्म दिया है, जो इद्दत का कानून बयान किया है, जो अल्लाह ताला ने पाबंदी आयद की है, उसकी खिलाफ वर्जी हो जाए तो फिर क्या करना है? तो खिलाफ वर्जी ज़ेर बहस नहीं है, ना कुरान में ज़ेर बहस है ना हदीस में ज़ेर बहस। खिलाफ वर्जी हो जाए, खिलाफ वर्जी यहाँ क्या होगी? इद्दत के दौरान में निकाह करनी, ये खिलाफ वर्जी है। यानी इद्दत की पाबंदी जरूरी थी, इद्दत अल्लाह का हुक्म है, उसकी मुद्दत पूरी होने से पहले निकाह नहीं होना चाहिए था। ये सब बातें तो वाज़े, ये तो कुरान मजीद वाज़े है इसमें, लेकिन किसी शख्स ने दानिस्ता या नादानिस्ता इसकी खिलाफ वर्जी कर डाली। खिलाफ वर्जी ज़ेर बहस है कि वो अब एक इज्तिहादी मामला है, उसमें क्या राय कायम करनी है, उसमें क्या तरीका इख्तियार करना है, ये सब चीज़ें अब किसी मुज्तहिद को तय करनी है, सोसाइटी को तय करनी है, या यूँ कह लीजिए कि अब हमें अक्ल और राय से तय करनी है। इसलिए कि जब किसी चीज़ के बारे में नसूस नहीं है, अगर तो अल्लाह का फैसला है, अल्लाह के रसूल का फैसला है, तो फिर मेरे और आपके बात करने का कोई सवाल नहीं। तो खिलाफ वर्जी से निपटने के लिए क्या तरीका इख्तियार किया जाए, इसमें क्योंकि नसूस में कोई रहनुमाई नहीं है तो हम इज्तिहाद करेंगे। ये बुनियादी बात मैंने वाज़े करना चाहिए थी कि मसले की नौइयत समझ लेनी चाहिए। खिलाफ वर्जी हो गई है, अब उसके साथ क्या मामला किया जाए, ये क्या मामला किया जाएगा, कोई जवाब देंगे ना। ये जवाब इज्तिहादी जवाब है। इसमें मैंने 2 चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाई थी।
ایک اس چیز کی طرف توجہ دلائی تھی کہ معاملہ ہر حال میں ضروری نہیں کہ قانون کے پاس جائے، یعنی ایک خاندان کا معاملہ ہے، اس میں یہ چیز ہوئی ہے تو جو دین میں اصول طے کیے گئے ہیں ان کو سامنے رکھ کر معاملے کو خاندان ہی میں فیصل کر لیا جائے، وہاں پر بھی طے کیا جائے گا کیا کرنا ہے، یعنی معاملے کو ختم کرنا ہے، دوبارہ نکاح کرانا ہے، کیا کرنا ہے۔ جو بھی اجتہادی رائے قائم کی جائے وہ خاندان کی حد تک، خاندان کے بزرگ یا کسی صاحب علم سے آپ نے رائے لے لی یا کسی فقہ کو سامنے رکھ کے کر لیا، جو بھی کیا اس کو خاندان تک رکھ کے آپ نے معاملے کو نمٹا دیا، اور یہی پسندیدہ طریقہ ہے معاشرتی معاملات میں، ذاتی معاملات میں، شخصی معاملات۔ اگر کوئی معاملہ قانون کے سامنے چلا گیا ہے اس پر میں نے عرض کیا تھا کہ پھر عدالت کو سارے حالات سامنے رکھنے چاہیے، یعنی کہاں تک بات پہنچ گئی ہے، حالات سامنے رکھنے چاہیے کا مطلب کیا ہے، یعنی صرف عقدی ہوا ہے، ملاقات بھی ہو گئی ہے، لمبا عرصہ گزر چکا ہے، یعنی یہ معاملہ کب قانون کے سامنے آیا ہے، تو حالات کو دیکھنے کے بعد شریعت کے محکم اصولوں کی روشنی میں عدالت کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ خلاصہ کر لیجیے تو مدعا یہ تھا، اب دیکھیے کہ اس میں ہر موقع کے اوپر آپ کیا کریں، یعنی ایک طریقہ یہ ہے کہ اس معاملے کو آپ کالعدم قرار دیں گے، حالات کو دیکھ کے قرار دیں گے نا کہ وہ دوبارہ نکاح کرنا چاہتے ہیں تو نکاح کر لیں گے۔ دوسری صورت کیا ہے؟ دوسری صورت یہ ہے کہ کالعدم قرار دینا بے معنی ہو چکا ہے، ایسے احوال پیدا ہو گئے جیسے ابھی بہت سی باتیں ہیں، بہت وقت گزر چکا ہوا ہے، یعنی اب کس چیز کو کالعدم قرار دیا جائے یہ سوال ہے۔ اس میں پھر ظاہر ہے کہ بہت سے احوال ہیں جن کی رعایت کی جا سکتی ہے، لوگوں کو کہا جائے کہ تم نے خلاف ورزی تو کر دی ہے، اب کچھ روزے رکھو یا کچھ نماز پڑھو یا اللہ کے حضور میں کچھ صدقہ و خیرات کرو، تو بس اس کے بارے میں نصیحت کا رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ اس سے زیادہ اس معاملے کو لے کے چلنا، اس طرح کی چیزوں کو اچھالنا، یہ میرے خیال میں کوئی اچھی چیز نہیں ہے، اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ گھر میں یہ معاملہ ہو گیا ہے، دوبارہ نکاح بھی ہو گیا، سب چیزیں ہو گئیں، جو چیز غلط ہوئی تھی اس کا ازالہ بھی کر لیا گیا ہے، اب اس پر گفتگو کرنا یہ میرے خیال کے مطابق جو ہماری تہذیبی شرافت کے حدود ہیں ان سے متجاوز ہے، نہیں کرنا۔ ناظرین، عمران خان اور بشریٰ بی بی کے مطابق انہوں نے عدت پوری کرنے کے بعد نکاح کیا۔ اگر فرض کر بھی لیا جائے کہ انہوں نے دوران عدت ہی نکاح کیا تو اس پر جاوید احمد گامدی کا کہنا ہے کہ کسی کو اس بات پر سزا دینا، تذلیل کرنا یا کریکٹر اسیسینیشن کرنا یا کسی کے ایمان پر حملہ کرنا بالکل بھی مناسب نہیں۔ اگر نکاح دوران عدت ہوا ہو تو اس پر نکاح کو کالعدم قرار دے کر دوبارہ نکاح پڑھوایا جا سکتا ہے، لیکن اگر نکاح کو زیادہ دیر گزر چکی ہو، جیسا کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کے کیس میں 5 سال گزر چکے ہیں، تو پھر ایسی صورت میں توبہ استغفار کرو اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو اور نکاح کو برقرار رکھتے ہوئے اپنی ازدواجی زندگی کے مطابق زندگی گزارو۔ جبکہ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ 5 سال کے بعد اس کیس کو کھولا گیا۔ خاور مانیکا اور اون چودھری اس وقت بھی وہاں پر موجود تھے اور آج بھی یہیں پر ہیں۔ اگر دوران عدت عمران خان اور بشریٰ بی بی کا نکاح ہوا تھا تو اس وقت یہ کیوں نہیں بولے، اس وقت کیوں سوئے رہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بدنیت ہیں اور اس کیس کا فیصلہ بھی قانون و آئین کے بالکل مطابق نہیں۔ دوران عدت نکاح کرنا کوئی جرم نہیں، نہ ہی دنیاوی نظر میں اور نہ ہی اسلام کی نظر میں، بلکہ دوران عدت نکاح کو گناہ کی نظر سے دیکھا جاتا ہے اور گناہ پر صرف اللہ سے معافی مانگی جاتی ہے، اس پر ریاست کی طرف سے کوئی سزا نہیں دی جا سکتی۔ جیسے ناظرین، اگر کوئی انسان جھوٹ بولتا ہے یا نماز نہیں پڑھتا یا دوسرے اسلام کے ارکان پورے نہیں کرتا تو کیا اسے بھی ریاست کی طرف سے سزا دی جا سکتی ہے؟ دوسری طرف اگر کوئی انسان قتل کرتا ہے یا چوری کرتا ہے تو اس پر ریاست کی طرف سے جرم عائد ہوتا ہے۔ یہ گناہ بھی ہے اور جرم بھی ہے، اور جرم پر ریاست کی طرف سے سزا دی جاتی ہے اور ان جرائم پر ریاست کی طرف سے سزائیں تجویز بھی کی گئی ہیں۔ عمران خان اور بشریٰ بی بی کے کیس میں اس طرح دوران عدت نکاح کیس میں سزا دینا انتقامی فیصلہ ہے۔ انفارچونیٹلی ہمارا معاشرہ اس حد تک گر چکا ہے کہ کسی سے بھی سیاسی یا ذاتی انتقام لینے کے لیے کسی کی بھی کردار کشی کی جاتی ہے، کسی کے بھی ایمان پر سوال اٹھائے جاتے ہیں۔ یہ سراسر زیادتی ہے، یہ اسلام کے نام کو اور شریعت کے نام کو استعمال کرتے ہوئے سزائیں دینا ہے، اور اسلام میں اور شریعت میں اس طرح بالکل نہیں کہا گیا۔ ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔